प्यारे दोस्तों, आज हम आपको हज पर जाने वाले एक हाजी के साथ होने वाला एक ऐसा करिश्मा बताएंगे जिसे सुनकर यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा। दोस्तों, आप तमाम से गुजारिश है आज की हमारी इस वीडियो को एक मर्तबा दिल से जरूर लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। ये वाकया सईद नाम के एक शख्स का है जो हज करके वापस जा रहा था और जिद्दा एयरपोर्ट पर बैठा अपनी फ्लाइट का इंतजार कर रहा था, जबकि उसके साथ उसके मुल्क का एक दूसरा हाजी भी वहीं पर बैठा हुआ था। दोनों हज अदा करने के बाद वापस अपने वतन जाने वाले थे, हाजियों में शामिल थे। अचानक सईद के साथ बैठे हाजी ने एक लंबी सी सांस ली और अपने बारे में बताना शुरू किया। उस हाजी का नाम अब्दुल बारी था। उसने कहा, मैं एक बिजनेसमैन हूं और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा 10वां हज है। अल्लाह पाक का मेरे ऊपर बहुत बड़ा फजल करम है और मैं समझता हूं कि हर हज के बाद मुझे अल्लाह ताला की रहमत के मजीद करीब होने का मौका मिला है। ये कहकर वह हाजी खामोश हो गया और सईद की तरफ देखकर उसके जवाब का इंतजार करने लगा। उसकी बात सुनकर सईद मुस्कुरा दिया और बोला, भाई, मेरे हज का किस्सा कुछ ज्यादा ही बड़ा है और मैं खामखा में आपका सिर नहीं खाना चाहता हूं। ये सुनकर अब्दुल बारी हंसते हुए बोला, कोई बात नहीं, एक तो हम यहाँ इंतजार के सिवा और कुछ नहीं कर रहे और दूसरा यहाँ खाने की हर चीज बाहर से 20 गुना ज्यादा महंगी है, बस एक सर ही फ्री में खाने को मिला है। यह सुनकर सईद किसी सोच में गुम हो गया, जैसे कि वो फैसला नहीं कर पा रहा था कि अपनी कहानी को कहां से शुरू करे। आखिरकार सईद ने बोलना शुरू किया और कहा, मेरे भाई, मैं एक प्राइवेट अस्पताल में थेरेपिस्ट हूं। मैं 30 साल से अपनी तनख्वाह से थोड़ी थोड़ी रकम कटवा कर हज की तैयारी कर रहा था। इस साल हज पर जाने के लिए मेरे पास पूरे पैसे जमा हो गए थे। सईद आगे बताता है कि मैंने अस्पताल से अपने पैसे लिए और कमरे से बाहर निकला। इतने में मैंने एक औरत को देखा जिसका बेटा एक्सीडेंट में तकरीबन माजूर हो गया था और उसका इलाज मैं ही कर रहा था। मैं बड़ी मेहनत और प्यार से पिछले 6 महीने से लगातार उसका इलाज कर रहा था, जिसकी वजह से वो तकरीबन आधा ठीक हो चुका था, जबकि उम्मीद थी कि आने वाले 6 महीनों में वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। उस औरत ने मुझे सलाम किया और बुझे हुए लहजे में बताया कि वो लोग अस्पताल छोड़कर जा रही हैं, शायद फिर हमारी मुलाकात न हो सके, लिहाजा यही बताने के लिए मैं आपको ढूंढ रही थी। ये सुनकर मुझे काफी हैरानी हुई। मुझे लगा जैसे वो मेरे इलाज से मुतमईन नहीं है। मैंने कहा, क्या आप मेरे इलाज से मुतमईन नहीं हैं? तो उस औरत ने कहा, नहीं नहीं डॉक्टर साहब, ऐसी बात नहीं है। आपने तो बच्चे को डॉक्टर के बजाय बाप बनकर संभाला है। मेरा तो रुआ रुआ आपको दुआएं देता है। आपने मेरे बच्चे में न सिर्फ जीने की उम्मीद जगा दी है, बल्कि अपनी ड्यूटी से हटकर भी आपने उसका इलाज किया है और तोहफे वगैरह भी दिए हैं, जिसके लिए हम मियाँ बीवी आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। सईद कहता है, ये सुनकर मैंने उनसे कहा, फिर आप अस्पताल छोड़कर क्यों जा रही हैं? मगर वो मेरी बात का जवाब दिए बगैर मरीज के कमरे की तरफ चली गई। ये देखकर मैं सीधा एडमिन ऑफिस की तरफ गया और बच्चे का कमरा नंबर बताकर पूछा, ये लोग अस्पताल क्यों छोड़ रहे हैं? तो उन्होंने मुझे बताया कि वो अस्पताल छोड़ नहीं रहे, बल्कि उनको कमरा खाली करने का नोटिस दिया गया है। लड़के का बाप जॉब से निकाल दिया गया है, जिसकी वजह से वो लोग अस्पताल के खर्च देने के काबिल नहीं है, लिहाजा उनको कमरा खाली करने के लिए कह दिया गया है। सईद कहता है, ये सुनकर मैं वहां से मैनेजर साहब की ऑफिस में गया और उनसे सिफारिश की कि बच्चे को इलाज जारी रखने की इजाजत दे दी जाए। अभी मेरी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि इतने में मुदीर, जो मैनेजर था, उसने कहा कि सईद, ये एक प्राइवेट अस्पताल है, कोई चैरिटी इदारा नहीं है। यहाँ वही लोग इलाज करा सकते हैं जो खर्च उठाने की ताकत रखते हों। मुदीर का ये जवाब सुनकर मैं जैसे ही मुड़ा तो मेरा सीधा हाथ मेरी जेब से टकरा गया, जिसमें मेरे हज के पैसे रखे हुए थे। ऑफिस से निकलकर मैंने आसमान की तरफ देखा और कहा, ए अल्लाह, तू अच्छी तरह से जानता है कि मुझे तेरे घर की जियारत करने का कितना शौक है
اور اب جب جا کے میرا خواب سچ ہونے والا ہے تو اس بچے کی زندگی کا سوال آ کر کھڑا ہو گیا۔ اے اللہ، میں مجبور ہوں مگر تو بے نیاز ہے، میں حج پر نہیں آ سکوں گا، تب بھی مجھے اپنے فضل سے محروم مت کرنا۔ سعید کہتا ہے اس کے بعد اس بچے کے اگلے 6 مہینے تک کے پیسے جمع کرا کے میں نے انہیں اسپتال سے نکالنے کا آرڈر کینسل کرا دیا۔ الحمدللہ میرا دل سکون سے بھر گیا تھا، لیکن حج پر نہ جانے کی کسک اپنی جگہ تھی۔ یہ سن کر دوسرا حاجی عبد الباری جو سعید کی بات سن رہا تھا وہ کہنے لگا، آپ نے اپنے حج کے پیسے اس عورت کے بچے کے علاج کے لیے دے دیے تو آپ حج پر بھلا کیسے آ گئے؟ یہ سن کر سعید نے کہا، جب میں گھر آ کر لیٹا، حج کے تمام مناظر میری آنکھوں کے سامنے گھوم رہے تھے۔ میں نے کئی بار بیت اللہ کا خیالی طور پر طواف کیا، کئی بار لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے مجمع کے ساتھ اپنی آواز ملا کر میں ان کا حصہ بن گیا تھا۔ پتہ نہیں کب میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے اور میں روتے روتے سو گیا۔ میں نے دیکھا کہ میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اور لوگ مجھے میرا نام لے کر حج کی قبولیت کی بشارتیں دے رہی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں، اے سعید، اللہ نے تیرا حج قبول کر لیا، ہمارے حج کی قبولیت کے لیے بھی دعا کرو۔ سعید کہتا ہے، اسی کیفیت میں فون کی گھنٹی نے مجھے جگا دیا۔ فون پر اسپتال کا مینیجر تھا جو کہہ رہا تھا کہ اسپتال کا مالک حج پر جا رہا ہے۔ وہ اپنے خاص معالج کے بغیر کبھی نہیں جاتا، مگر اس دفعہ اس کے معالج کی بیوی شدید بیمار ہو گئی ہے اور وہ اپنی بیوی کو اس حال میں چھوڑ کر باس کے ساتھ حج پر نہیں جا سکتا، لہٰذا آپ کو ان کے ساتھ بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آپ اپنے ضروری کاغذات اسپتال کے ایڈمن آفس میں پہنچا دیں۔ سعید کہتا ہے، میں نے سب سے پہلے تو شکرانے کے نفل ادا کیے، پھر کاغذات آفس والوں کے حوالے کر دیے۔ یوں اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے گھر بلانے کا انتظام کر دیا۔ حج کے بعد اسپتال کے مالک نے مجھے میری خدمات کا معاوضہ دینا چاہا تو میرے آنسو نکل پڑے اور میں نے اس کو بتایا کہ اس نے مجھے حج کرا کر مجھ پر کتنا بڑا احسان کیا ہے، لہٰذا میں نے جو بھی اس کی خدمت کی وہ کچھ بھی نہیں ہے، لہٰذا وہ معاوضے کی بات نہ کرے۔ پھر میں نے اسپتال کے مالک کو سارا واقعہ تفصیل کے ساتھ سنایا، یعنی اس بچے کے اور اس کے گھر والوں کے بارے میں نے بتا دیا، جس پر اس نے مکہ معظمہ ہی سے فون کر کے اس بچے کے مکمل علاج تک اسے اسپتال میں بنا پیسے لیے رکھنے کے لیے کہا، اور اس عورت کے شوہر کو یعنی بچے کے باپ کو اپنی ایک فیکٹری میں سپروائزر کی پوسٹ پر رکھ لیا اور اسپتال والوں کو میرے سارے پیسے مجھے واپس کرنے کے لیے کہہ دیا۔ یہ سارا واقعہ سن کر عبد الباری کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے اٹھ کر سعید کا ماتھا چوما، اسے مبارکباد دی اور کہا، آج مجھے لگتا ہے میرے ایسے 1000 حج بھی تیرے ایک اس حج کے برابر نہیں ہو سکتے۔ اس نے اس کے اس طرح سے حج پر آنے کی بہت تعریف کی اور کہا، حاجی سعید، اللہ پاک سے میرے حج کی قبولیت کی بھی دعا کر دو، اللہ پاک تمہارے حج میں خوب برکتیں عطا کرے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ اگر آپ اپنی رائے نہ پیش کر سکیں تو کم سے کم حاجی سعید کی اس دلچسپ کہانی کو سننے کے بعد کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ سبحان اللہ لکھ کر نیکی کے حقدار بنیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے رہیں تاکہ انہیں بھی اس بات کا پتہ چلے کہ وہ لوگ جو اللہ کی رضا کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں محروم نہیں رکھتا۔ جو لوگ اللہ کے بندوں کی فکر کرتے ہیں، ضرورت مندوں کی فکر کرتے ہیں، غریب غربا کی فکر کرتے ہیں، لاچاروں، کمزوروں، بیماروں کی مدد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مدد کے لیے کافی ہوتا ہے۔ حاجی سعید نے اپنے حج کا پورا پیسہ ایک غریب بچے کے علاج پر خرچ کیا۔ اللہ تعالیٰ نے بن پیسوں کے حاجی سعید کے حج کا انتظام بھی کیا، اس کا سارا مال اسے واپس بھی کر دیا، اور ساتھ ہی لوگوں کے دلوں میں حاجی سعید کے لیے اللہ نے عزت اور محبت بھی پیدا کر دی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے واقعات سے سبق حاصل کرنے اور انہی نیک بندوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں
بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک بھی کیا ہوگا اور اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر بھی کیا ہوگا۔ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے علی نالج کی پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔